ریزارٹس کر دوں اور یہاں سے ریزارٹ کی انٹرسٹ ہے فار وزٹرس جو یہاں پہ اسٹے کیا ہوا ہے ان کے لیے انٹری یہاں سے ہے جنہوں نے یہاں پہ رہائش کی ہوئی ہے اور یہ ہے سے چیری ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت چیری ہے بالکل یہ موسم بھی بہت خیال ہے گارڈن شنگری لا کا اور یہ آ گئی شنگری لا لیک یہ شنگری لا ریزورٹ شنگری لا لیک بہت ہی خوبصورت ویدر ہے بوٹنگ کا بھی موڈ ہے دیکھتے ہیں کہ آج ان کی بوٹنگ ہو رہی ہے یہاں پر یا نہیں ہو رہی آپ سب کو وارملی ویلکم کرتے ہیں آپ یہ باغ اور یہ ماشاء اللہ بہت ہی پیارا شنگریلا ریزورٹ میں انٹر ہو چکے ہیں اور بہت ہی پیاری لیک ہے بہت ہی خوبصورت ویو ہے شنگریلا ریزورٹ میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ فلاور گارڈن ہے چیری اس وقت ریڈی ہے اور ایپل ابھی ریڈی نہیں ہے چیری ہے ایپل ہے ایپریکوٹ ہے اور یہ ہے پی آئی اے اورینٹ اسکائی لائنر اور یہ ہے ریزورٹ جو آپ اکثر ویڈیوز پکچرز میں دیکھتے ہیں شنگریلا اور یہ پی آئی اے اورینٹ اسکائی لائنر ہم انٹر ہونے لگے ہیں اس میں کاکپٹ میں دیکھ سکتے ہیں یہ ریسٹورینٹ بنایا ہوا ہے بہت ہی پیارا آپ اس میں آ کے بیٹھ کے کھا سکتے ہیں پی سکتے ہیں ڈنر کے لیے